أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ ألم يجدك يتيما فآوى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما اليتيم فلا وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك صدق الله العظيم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف، صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. توبوا إلى الله، أستغفر الله. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، آج انشاءاللہ عز و جل ہم مدنی قاعدے کے سبق نمبر 15 کی مشق کریں گے. لہذا تمام اسرائیلی بھائی اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، مدنی قاعدے کا سبق نمبر 15 نکال لیجئے. میٹھے میٹھے اسرائیلی بھائیوں، اس سبق میں، سبق نمبر 15 میں، آج جن قواعد کی مشق ہوگی، جو قواعد ہم سیکھیں گے، وہ ہیں میم ساکن کے قاعدے. ہم نے اس سے قبل نون ساکن اور تنوین کے قاعدے سیکھے تھے، اظہار، ادغام، اخفاء، اقلاب. یہ چار قاعدے نون ساکن اور تنوین کے ہم نے سیکھے، اور ان قواعد کے نام اور ان کے معنی اور ان کی تعریفات، اور پھر اس کی ہم نے مشق کی. یقیناً مزید آپ نے مشق کی ہوگی اور ان قواعد کو مزید یاد کیا ہوگا، پختہ کیا ہوگا. آج انشاءاللہ ہم میم ساکن کے قاعدے سیکھیں گے. میٹھے میٹھے اسرائیلی بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، میم ساکن، اس میم کو کہتے ہیں جس میم کے اوپر جزم کی علامت ہو، جس میم کے اوپر جزم کی علامت ہو. جزم چھوٹی سی دال نما شکل، علامت،
حروف کے جو اوپر آتی ہے اسے جزم کہتے ہیں اور اسے سکون بھی کہتے ہیں. جس حرف پر یہ جزم کی علامت ہو, سکون کی علامت ہو, اسے حرف ساکن کہتے ہیں. تو یہ علامت یعنی جزم والی علامت اگر میم پر ہو تو اسے میم ساکن کہیں گے. میم ساکن کسے کہتے ہیں؟ جس میم پر جزم ہو. جس میم پر جزم ہو, سکون ہو, اسے میم ساکن کہتے ہیں. اور اس میم ساکن کے تین قاعدے ہیں. کتنے قاعدے ہیں؟ تین قاعدے ہیں. یوں سمجھ لیں کہ یہ جو قاعدے ہیں, یہ قواعد, یہ ایک طرح سے اصول ہیں. کیا ہیں یہ؟ اصول ہیں. میم ساکن کے تین قاعدے ہیں. نمبر ایک, ادغام شفوی. ادغام شفوی. نمبر دو, اخفاء شفوی. نمبر دو, اخفاء شفوی. اور نمبر تین, اظہار شفوی. میٹھے میٹھے اسرائیل بھائیو, چونکہ یہ میم ساکن کے قاعدے ہیں اور میم کی ادائیگی کا تعلق ہونٹوں سے ہے, شفتین سے ہے, لہذا اس لیے ان کو شفوی کہتے ہیں. ادغام شفوی, اخفاء شفوی, اظہار شفوی. جب کیونکہ نون ساکن اور تنوین کے جو قاعدے پڑھے ان کے نام بھی اسی طرح کے ہیں, یعنی ادغام, اخفاء, اظہار. چوتھا اس کا قاعدہ اگرچہ اقلاب ہے لیکن ادغام, اخفاء, اظہار یہ نون ساکن اور تنوین کے قاعدے. جب ادغام شفوی کہا جائے تو اس سے فوراً ذہن اس طرف آئے گا کہ یہ نون ساکن اور تنوین کے قواعد کا سوال نہیں ہے بلکہ یہ میم ساکن کا قاعدہ پوچھا جا رہا ہے, کیونکہ میم کی ادائیگی کا تعلق جو ہے وہ ہونٹوں سے ہے. یہ حرف شفویہ ہے, حرف شفویہ ہے, ہونٹوں سے ادا ہوتا ہے. تو اس لیے اس کو ادغام شفوی, اخفاء شفوی, اظہار شفوی کہتے ہیں, تاکہ یہ ذہن میں رہے کہ یہ جو قواعد ہیں جس کے ساتھ شفوی لگ رہا ہے تو یہ قاعدہ نون ساکن اور تنوین کا نہیں بلکہ میم ساکن کا ہے. اس بات کو ذہن میں رکھیے گا اور یہ تینوں قواعد جو ہے یاد کرنے, ادغام شفوی, اخفاء شفوی, اظہار شفوی. ادغام کا ہم نے نون ساکن اور تنوین کے میں اس اسباق کے اندر ہم نے پڑھا تھا کہ ادغام کا معنی ہے داخل کرنا, داخل کرنا, اور اخفاء کا معنی چھپانا, اور اظہار کا معنی ظاہر کرنا. تو میٹھے میٹھے اسرائی بھائیو, اس میں بھی وہی قواعد ہیں لیکن یہ میم ساکن کے قاعدے. اب ادغام شفوی کسے کہتے ہیں؟ ادغام شفوی کی تعریف یہ ہے کہ میم ساکن کے بعد, میم ساکن کے بعد, یعنی اس میم کے بعد جس میم کے اوپر جزم کی علامت ہے, میم ساکن کے بعد دوسری میم آ جائے تو میم ساکن میں ادغام شفوی ہوگا اور اس میں غنہ بھی کریں گے, ایک الف کی مقدار میں غنہ کریں گے. میم ساکن کے بعد دوسری میم آ جائے, بہت آسان سا قاعدہ ہے. میم ساکن کے بعد دوسری میم آ جائے تو یہ ادغام شفوی ہوگا. میم ساکن کے بعد دوسری میم آ جائے تو یہ ادغام شفوی ہوگا اور غنہ کر کے پڑھیں گے, ایک الف کی مقدار میں غنہ کریں گے. اخفاء شفوی, میم ساکن کے بعد حرف با آ جائے, میم ساکن کے بعد حرف با آ جائے تو میم ساکن میں اخفاء شفوی ہوگا, یعنی اس میں بھی غنہ کریں گے, ایک الف کی مقدار میں غنہ کریں گے. اب تیسرا قاعدہ, اظہار شفوی. اس کی تعریف یہ ہے کہ میم ساکن کے بعد, یہ اس کی پہچان ہے, میم ساکن کے بعد حرف با اور میم, حرف با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو میم ساکن میں اظہار شفوی ہوگا اور بغیر غنے کے پڑھیں گے, یعنی غنہ نہیں کریں گے.
یہ ان کی تعریفات ہیں، یہ مدنی قاعدے میں بھی ان کی تعریفیں لکھی ہیں، لہذا ان قواعد کی خوب پہچان کر لیجئے گا، یاد کر لیجئے گا، تاکہ تلاوت کے دوران قواعد کی صحیح پہچان ہو سکے اور عمل کرنے میں آسانی ہو. ادغام شفوی، میم ساکن جب بھی آئے اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے، میم ساکن کے بعد اگر دوسری میم آ جائے تو ادغام شفوی ہوگا اور غنہ کریں گے. میم ساکن کے بعد اگر با آ جائے، حرف با آ جائے، تو وہاں اخفاء شفوی ہوگا اور غنہ کر کے پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد میم اور با کے علاوہ کوئی حرف آ جائے، میم اور با کے علاوہ، کیونکہ میم ساکن کے بعد با میم آئے گا تو ادغام شفوی ہوگا، اگر میم ساکن کے بعد حرف با آئے گا تو اخفاء شفوی ہوگا. اب میم ساکن کے بعد ان دونوں حروف یعنی حرف با اور حرف میم کے علاوہ کوئی بھی حروف، 29 حروف میں سے کوئی بھی حروف آ جائے میم ساکن کے بعد، حرف با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے، تو وہاں کیا کریں گے؟ اظہار شفوی یعنی غنہ نہیں کریں گے، اظہار کر کے پڑھیں گے. یہ تینوں قاعدے یاد رکھیے گا. اب انشاءاللہ عز و جل ہم ان قواعد کی مشق کریں گے، روا میں انشاءاللہ مشق ہوگی اور اس میں ہم پہچان بھی کرتے جائیں گے. لہذا تمام اسلامی بھائی اور میرے مدنی چینل کے ناظرین خوب توجہ کے ساتھ اس مشق میں شامل رہیں اور پہچان کرتے جائیں، اور کس طرح عمل کرنا ہے انشاءاللہ اس کی بھی مشق کریں گے. لہذا تمام اسلامی بھائی اپنی کامل توجہ کے ساتھ اس مشق میں شامل رہیے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتم مظلمون یہ سبق نمبر 15 کی پہلی سطر ہے. انتم مظلمون ان پہ جو ہم نے غنہ کیا یہ قاعدہ کون بتائیں گے؟ جی آپ بتائیے. ماشاءاللہ یہاں اخفاء کا قاعدہ ہے، نون ساکن کے بعد تا حروف اخفاء میں سے آ گئی، لہذا یہاں اخفاء کا غنہ کریں گے انتم. لیکن اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو انتم ہے احتیاط نہ کرنے کی وجہ سے بسا اوقات یہ اخفاء بدل جاتا ہے، یعنی صحیح طریقے سے اخفاء نہیں ہوتا اور یوں پڑھا جاتا ہے جیسے آتم، یعنی آواز اور منہ زیادہ کھل جاتا ہے آتم، تو آتم نہیں بلکہ انتم، انتم اور آتم یہ فرق ہے. جیسے من دونکم اور میں دونکم، ان کنتم یوں نہیں پڑھیں گے بلکہ ان کنتم یوں پڑھیں گے. تو یہ انتم کو انتم اخفاء کا غنہ اس طرح کریں گے انتم، آتم نہیں کریں گے، ٹھیک ہے؟ اس طریقہ کار کو ذہن میں رکھیے گا. اور انتم اب یہاں میم ساکن ہے، انتم میں میم ساکن ہے، میم ساکن کے بعد کون سا حرف ہے؟ دوسری میم آ گئی، تو کون سا قاعدہ لگے گا؟ ادغام شفوی کا قاعدہ ہوگا. اب یہ جو پہلی میم ہے میم ساکن، یہ دوسری میم متحرک میں مل گئی، اب غنہ کر کے پڑھیں گے ایک الف کی مقدار میں. اب اس کو انتم مظلمون الگ الگ نہیں پڑھیں گے بلکہ انتم مظلمون، انتم مظلمون. وہ حروف مستعلیہ میں سے لہذا پر اور موٹا پڑھیں گے، لیکن اس میں نرمی ہوگی، سختی سے نہیں پڑھیں گے، مظلمون نہیں پڑھیں گے، مظلمون مظلی، اور اس کا سکون جو ہے کامل ادا کرنا ہے، سکون اس کا، اس کے اوپر جو جزم ہے وہ کامل ادا کرنی ہے. انتم مظلمون، الم تر. اب یہاں میم ساکن کے بعد نہ حرف میم ہے اور نہ ہی حرف با ہے،
اگر حرف میم ہوتا تو ادغام شفوی ہوتا، حرف با ہوتا تو اخفاء شفوی ہوتا. اب یہ میم اور با کے علاوہ اور کوئی حرف آ گیا یعنی تا آ گیا تو کیا کریں گے یہاں پہ؟ یہ اظہار شفوی ہوگا. یہ قاعدہ ذہن میں رکھیں، بہت آسان ہے. میم ساکن کے بعد دوسری میم آ جائے تو ادغام شفوی، میم ساکن کے بعد حرف با آ جائے تو اخفاء شفوی، میم ساکن کے بعد ان دونوں حروف یعنی حرف با حرف میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو وہاں اظہار شفوی ہوگا اور غنہ نہیں کریں گے. الم تر، اب اس کو الم تر غنہ نہیں کریں گے، الم تر، اور اس میں اقلاب بھی نہیں کریں گے، اپنا قلقلہ بھی نہیں کریں گے کہ آواز میں جنبش ہو. الم تر، الم تر، کنتم به، اب کن پہ غنہ کون سا ہے؟ اخفا کا غنہ ہے. کون سا غنہ ہے یہ؟ اخفا کا. نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے آ گیا، یہاں نون ساکن کا قاعدہ ہے، نون ساکن کے بعد حرف تا ہے لہذا یہاں اخفا کریں گے اور ایک الف کی مقدار میں یہاں غنہ کریں گے. کنتم به، آگے میم ہے، میم ساکن کے بعد حرف با ہے تو قاعدہ کون سا لگے گا یہاں پہ؟ جی اخفاء شفوی، ماشاءاللہ. تو غنہ کر کے پڑھیں گے ایک الف کی مقدار میں، کنتم به، کنتم به، ہم فیہا، ہم فیہا. اب یہاں میم ساکن ہے، ہم میم ساکن کے بعد حرف فا ہے، کون سا قاعدہ لگے گا؟ ماشاءاللہ اظہار شفوی، کیونکہ میم ساکن کے بعد دوسری میم بھی نہیں، میم ساکن کے بعد حرف با بھی نہیں، تو اب یہ اظہار شفوی ہوگا. ہم فیہا، یعنی بغیر غنے کے پڑھیں گے، غنہ نہیں کریں گے. ہم فیہا، سطر نمبر دو. وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ. وَلَكُمْ یا میم ساکن ہے، میم ساکن کے بعد دوسری میم آ گئی، قاعدہ ادغام شفوی، ماشاءاللہ. یہ پہچان کرتے جائیے تاکہ تلاوت کے دوران آسانی رہے. یہاں میم ساکن کے بعد دوسری میم آ گئی لہذا ادغام شفوی کا قاعدہ ہے اور ایک الف کی مقدار میں غنہ کر کے پڑھیں گے. اور وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، یہاں با ساکن ہے، قاعدہ کون سا ہے؟ ماشاءاللہ یہاں قلقلہ کریں گے، حروف قلقلہ پانچ ہیں، قاف طا با جیم دال. جب یہ حروف ساکن ہو تو ان میں قلقلہ ہوگا لہذا با حروف قلقلہ میں سے ہے اور ان میں قلقلہ کریں گے. قلقلہ کا معنی ہے جنبش، لوٹتی ہوئی آواز کو قلقلہ کہتے ہیں. وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ. اب میم کو تھوڑا سا ہم نے کھینچا ایک الف کی مقدار میں، یہ قاعدہ کون بتائیں گے؟ آپ بتائیے. ماشاءاللہ یہاں الف مدہ کا قاعدہ ہے لہذا الف مدہ کو ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. حروف مدہ کتنے ہیں؟ تین، الف، واو، یا. الف سے پہلے زبر ہو تو الف مدہ ہوگا، واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہوگا، یا ساکن سے پہلے پیش ہو تو یا مدہ. لہذا ماشاءاللہ یعنی اس کا مطلب توجہ آپ کی کامل ہے، یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوگا، ماشاءاللہ. تو پیارے میٹھے اسرائیل بھائیو، حروف مدہ کو ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر ادا کریں گے، ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، وَالْأَمْرُ، وَالْأَمْرُ. اب یہاں میم ساکن کے بعد را ہے، قاعدہ کون سا ہے؟ اظہار شفوی، غنہ غنہ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے. وَالْأَمْرُ، اور اس میں قلقلہ بھی نہیں کریں گے، وَالْأَمْرُ. قلقلہ دیکھیں نا، سکون ہل جاتا ہے، ام امرو، ول
الْأَمْرُ یہ درست نہیں ہے. وَالْأَمْرُ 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 غنہ بھی نہیں کریں گے اور اس کا سکون بھی کامل ادا کریں گے میم کا. وَالْأَمْرُ وَالْأَمْرُ اسی طرح لام کا سکون جو ہے وہ بھی کامل ادا کریں گے, اس میں بھی قلقلہ نہیں کریں گے. وَالْأَمْرُ نہیں پڑھیں گے. وَالْأَمْرُ وَالْأَمْرُ را کے پیش کی ادائیگی, دونوں ہونٹوں کی گولائی, کھینچیں گے بھی نہیں اور معروف طریقے سے پڑھیں گے. وَالْأَمْرُ جی تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ بِآيَا نہیں پڑھیں گے. بِآ یہ حمزہ کے اوپر کھڑا زبر ہے جو کہ الف مدہ کے قائم مقام ہے, لہذا ایک الف کے مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. آگے یا پر صرف زبر ہے, کیا ہے؟ زبر ہے. اور زبر کو کیسے پڑھیں گے؟ آواز اور منہ کھول کر بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے ادا کریں گے. بِآیَتِن بِآیَتِن تَأْتِهِم بِآیَتِن تَأْتِهِم بِآیَتِن. اب یہاں تَأْتِهِم یہاں حمزہ ساکن ہے لہذا جھٹکا واضح ہوگا. تَأْتِهِم تَأْتِهِم آگے میم ساکن, میم ساکن کے بعد حرف با ہے, قاعدہ کون سا لگے گا؟ اخفاء شفوی, اور ایک الف کی مقدار میں غنہ کر کے پڑھیں گے. تَأْتِهِم بِآیَتِن بِآیَتِن تَأْتِهِم بِآیَتِن بِآیَتِن. یہ حمزہ کے اوپر جو کھڑا زبر ہے ایک الف کی مقدار میں کھینچیں گے اور حمزہ کے اندر جو سختی ہے وہ قائم رہے گی. بِآیَتِن نہیں بِآ بِآ آیَتِن تَأْتِهِم بِآیَتِن بِآیَتِن تَأْتِهِم بِآیَتِن أَمْضَى أَمْضَى. بہت کے ساتھ جو یا ہے یا نہیں پڑھی جائے گی. أَمْضَى یا میم ساکن کے بعد حرف ضاد ہے, قاعدہ کون سا لگے گا؟ اظہار شفوی کا. اگر میم ساکن کے بعد دوسری میم آ جائے تو قاعدہ کون سا لگے گا؟ ادغام شفوی. میم ساکن کے بعد حرف با آ جائے تو قاعدہ؟ میم ساکن کے بعد ان دونوں حروف حرف با حرف میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو اظہار شفوی. ماشاءاللہ. ام بو اب اس میں قلقلہ بھی نہیں کریں گے, ام بو نہیں پڑھیں گے. ام بو بوت کو پور پڑھیں گے, ایک الف کی مقدار میں کھینچیں گے, بوت کے اوپر کھڑا زبر ہے جو کہ الف مدہ کے قائم مقام ہے. ام بو بوت کو ادا کرتے ہوئے اس کی زبر کو ادا کرتے ہوئے آواز اور منہ کھولیں گے, بوت کو پور پڑھیں گے اور بوت کو ادا کرتے ہوئے ہونٹوں کو گول بھی نہیں کریں گے. ام بو ام بو. سطر نمبر تین. آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ شروع میں حمزہ, حمزہ کے اوپر کھڑا زبر ہے ایک الف کی مقدار میں کھینچیں گے. آتَي یہاں قاعدہ آپ بتائیے. یائلین ماشاءاللہ, یائلین کا قاعدہ ہے لہذا بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے نرمی کے ساتھ معروف پڑھیں گے. آتَيْتُكُم آتَيْتُكُم اب یہاں میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے, قاعدہ ادغام شفوی کا قاعدہ ہے. مِن کِتَابٍ نون ساکن کا قاعدہ یہاں لگ رہا ہے. نون ساکن کا کون سا قاعدہ ہے؟ اخفاء لگ رہا ہے, اس لیے کہ نون ساکن کے بعد حرف کاف حروف اخفاء میں سے ہے. مِن کِتَابٍ آتَيْتُكُم مِن کِتَابٍ آتے تو کم پہ جو غنہ کیا یہ ادغام شفوی کا غنہ ہے جو کہ ایک الف کے مقدار میں غنہ کریں گے,
اور من کتاب، یا اخفاء کا قاعدہ ہے، لہذا ایک الف کی مقدار میں یہاں بھی غنہ کریں گے. آتیتکم من کتاب، آتیتکم من کتاب، آتیتکم من کتاب، لم یلد، لم یلد. میٹھے میٹھے اسرائیلی بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، یہ جتنے بھی حروف اور کلمات دیے گئے مشق کی صورت میں، یہ وہ حروف ہیں جو قرآن پاک میں آتے ہیں، یہ قرآن پاک کے حروف ہیں. اب سورہ اخلاص میں جیسے ہم پڑھتے ہیں لم یلد ولم یولد، تو اب یہ یہاں پہ کلمہ ہے. تو یہ قواعد کی پہچان کے لیے، چونکہ مدنی قاعدہ بنیاد ہے اور ہم نے بنیاد کو مضبوط بنانا ہے، جو اس کے بنیادی قاعدے ہیں ان کو سیکھنا ہے اور اس پر عمل کرنے کی مشق کرنی ہے. تو لم یلد، یا میم ساکن کے بعد حرف یا ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ یہ میم ساکن کا قاعدہ اظہار شفوی، لہذا غنہ نہیں کریں گے. لم یلد، اور دال ساکن ہے، دال کون سے حروف میں سے؟ حرف قلقلہ، حروف قلقلہ میں سے، لہذا یہاں قلقلہ کریں گے. لم یلد، لم یلد، اس کو لم یلد نہیں پڑھیں گے، لم یلد. لام کی جو زیر ہے اس کو معروف پڑھیں گے، آواز کو گرا کے پڑھیں گے. لم یلد، لم یلد، لم یلد. علیکم بوکیل، علیکم بوکیل، علی، یہاں یا کا قاعدہ کون سے؟ یا ساکن سے پہلے زبر ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ یا لین کا. حروف لین کتنے ہیں؟ دو ہیں، کون کون سے؟ واو لین، یا لین. واو لین کب ہوگا؟ واو ساکن سے پہلے زبر، یا ساکن سے پہلے زبر. تو یہ دونوں حروف لین ہوں گے، اور حروف لین کو پڑھتے ہوئے کتنی باتوں کا خیال رکھیں گے؟ ماشاءاللہ، چار باتوں کا خیال رکھیں گے، یعنی بغیر کھینچے، بغیر جھٹکا دیے، نرمی کے ساتھ معروف پڑھیں گے. بغیر کھینچے، بغیر جھٹکا دیے، نرمی کے ساتھ معروف پڑھیں گے. ان چار باتوں کا حروف لین کی ادائیگی میں ہمیشہ خیال رکھنا ہے. علیکم بوکیل، علیکم، یا میم ساکن کے بعد حرف با ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ اخفاء، ماشاءاللہ، اخفاء شفوی کا قاعدہ لگے گا. اور بوکیل، یہاں قاعدہ کون سا ہے؟ یا مدہ کا قاعدہ ہے، لہذا ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر ادا کریں گے، اور عین کو وسط حلق سے ادا کریں گے. علیکم بوکیل، بوا، واؤں کو جب ادا کریں گے تو ہونٹوں کو گول کریں گے، ہونٹوں کی گولائی یہ واؤں کا مخرج ہے، اور ہونٹوں کو گول کرنے کے بعد پھر اس کی جب زبر پڑھیں گے تو اس وقت آواز اور منہ کھول دیں گے. بوا، وا، بوکیل، علیکم بوکیل، علیکم بوکیل، وامطرنا، وامطرنا. میم ساکن کے بعد حرف طا ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ اظہار شفوی. وامطرنا، طا حروف مستعلیہ میں سے ہے، پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے، اور را ساکن سے پہلے زبر ہے طا پر، لہذا را کو بھی پر پڑھیں گے، اور نون کے ساتھ الف مدہ ہے، ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر ادا کریں گے. وامطرنا، وامطرنا. سطر نمبر چار، فہم مقمحون، فہم مقمحون، فہم. میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟
ادغام شفوی اور قاف ساکن ہے، دو نقطے والا قاف، کیا کریں گے یہاں پہ؟ قلقلہ کریں گے، فہم مق مق محون ہا کے ساتھ وہ مدہ ہے، لہذا ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر ادا کریں گے، اور نون پر صرف زبر ہے، آواز اور منہ کھول کر بغیر کھینچے ادا کریں گے، فہم مق محون ہا کو وسط حلق سے ادا کریں گے، درمیان حلق سے، فہم مق محون لکم دینکم لکم دینکم، میم ساکن کے بعد حرف دال ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ اظہار شفوی، غنہ نہیں کریں گے، لکم دینکم ترمیہم بحجارتن ترمیہم بحجارتن تر یا را ساکن سے پہلے زبر ہے، لہذا را کو پر پڑھیں گے، ترمیہم، یہاں جو غنہ ہم کر رہے ہیں یہ میم ساکن کے بعد حرف با ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ اخفاء شفوی، لہذا ایک الف کی مقدار میں غنہ کر کے پڑھیں گے، ترمیہم بحجارتن ترمیہم بحجارتن الم نشرح الم نشرح، سکون کو کامل ادا کرنا ہے، سکون کو سکون کے ساتھ ادا کرنا ہے، یعنی مضبوطی کے ساتھ ادا کرنا ہے کہ ان میں جنبش نہ ہو، حرکت نہ پیدا ہو، قلقلہ نہ ہو، سوائے پانچ حروف حروف قلقلہ کے، بقیہ تمام حروف جب بھی ساکن ہوں گے تو ان میں قلقلہ نہیں کریں گے، اور یہاں علم میم ساکن ہے، میم ساکن کے بعد حرف نون ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ اظہار شفوی، غنہ نہیں کریں گے، علم نشرح، شین ساکن ہے لہذا اس کو کامل ادا کرنا ہے، ہا جو ہے اس کے اوپر بھی جزم کی علامات ہیں، ہا ساکنہ ہے لہذا اس کو بھی، اس کا سکون بھی کامل ادا کرنا ہے، الم نشرح الم نشرح، سطر نمبر پانچ، وہم معرضون وہم معرضون، میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ ادغام شفوی کا، ایک الف کی مقدار میں غنہ کر کے پڑھیں گے، وہم معرضون وخلقناکم ازواجا وخلقناکم ازواجا وخلق وخلق، خا کو پر پڑھیں گے اس لیے کہ حروف مستعلیہ میں سے، قاف ساکن ہے لہذا یہاں پر قلقلہ کریں گے، وخلق وخلقناکم، یا میم ساکن کے بعد حمزہ ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ اظہار شفوی کا، وخلقناکم ازواجا ازواجا، زا کو سختی سے پڑھیں گے لیکن اس میں قلقلہ بھی نہیں ہوگا اس سکون میں، ازواجا وخلقناکم ازواجا وما هم بمؤمنین، وما هم میم ساکن کے بعد حرف با ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ اخفاء شفوی، ایک الف کی مقدار میں غنہ کریں گے، آگے حمزہ ساکن ہے بیمو، تو اس کا جھٹکا جو ہے واضح کریں گے، وما هم بمؤمنین ام صبرنا ام صبرنا، میم ساکن کے بعد حرف صاد ہے، قاعدہ
اظہار شفوی، غنہ نہیں کریں گے. ان صبرنا، سطر نمبر 6، لہم من الحسنى، لہم میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ ادغام شفوی، لہذا ایک الف کی مقدار میں غنہ کر کے پڑھیں گے. اور نون مشدد ہے، نون مشدد یا میم مشدد ہوں تو ہمیشہ ان میں ایک الف کی مقدار میں غنہ کریں گے. لہم من الحسنى، دونوں میں ایک الف، ایک ایک الف کی مقدار میں غنہ کریں گے. لہم من الحسنى، حسنى، لہم من الحسنى. ذلكم قولكم، ذلكم قولكم، ذلكم میں میم ساکن کے بعد حرف قاف ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ اظہار شفوی، یہاں غنہ نہیں کریں گے. قو واو واولین کا قاعدہ ہے، لہذا نرمی کے ساتھ پڑھیں گے. ذلكم قولكم، ذالکم میں کاف باریک پڑھیں گے، ڈنڈی والا کاف ہے، اور قو یہاں قاف موٹا ہے، دو نقطے والا قاف، حروف مستعلیہ میں سے، لہذا اس کو پر پڑھیں گے. قولکم آخر میں جو کاف ہے اس کو بھی باریک پڑھیں گے. ذالکم قولکم، ذالکم قولکم، بعضکم ببعض، با عین پڑھیں گے، با بعضکم ببعض، میم ساکن کے بعد حرف با ہے، قاعدہ کون سا لگے گا؟ جی اخفاء شفوی، ایک الف کی مقدار میں غنہ کر کے پڑھیں گے. بعضکم ببعض، ببعض، بہت کو پر پڑھیں گے. بعضكم ببعض، عليهم غضب، عليهم غضب، عليهم، یہاں یائے لین کا قاعدہ ہے، نرمی کے ساتھ بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھیں گے. اور علیہم میم ساکن کے بعد حرف غین ہے، لہذا قاعدہ کون سا لگے گا؟ اظہار شفوی، غنہ نہیں کریں گے. غین اور ضاد دونوں حروف مستعلیہ میں سے، لہذا پور یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے. علیہم غضب، علیہم غضب. تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم نے مدنی قاعدے کا سبق نمبر 15، جس میں میم ساکن کے تین قاعدے ان کی مشق ہے، اور وہ تین قاعدے ادغام شفوی، اخفاء شفوی، اظہار شفوی. ادغام شفوی، اخفاء شفوی، اظہار شفوی، یہ نام یاد کرنے اور ان کی تعریفات یاد کرنی ہے. کہ ادغام شفوی کا قاعدہ یہ ہے کہ میم ساکن کے بعد دوسری میم آ جائے تو ادغام شفوی ہوگا، اور میم ساکن کے بعد اگر حرف با آ جائے تو اخفاء شفوی ہوگا، اور میم ساکن کے بعد حرف میم اور حرف با کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو اظہار شفوی ہوگا، یعنی غنہ نہیں کریں گے. اور ادغام شفوی، اخفاء شفوی میں ایک ایک الف کی مقدار میں غنہ کر کے پڑھیں گے. اور ان قواعد کی ہم نے اس سبق میں مشق بھی کی اور اس کی پہچان بھی کی، لہذا مزید اس کی مشق کیجئے گا. اللہ عز و جل مزید ہمارے لیے آسانی عطا فرمائے. اب انشاءاللہ عز و جل قرآن پاک کے 30ویں سپارے کی سورۃ الناس اب انشاءاللہ اس کی مشق کریں گے. لہذا قرآن پاک کے عامہ پارے جو 30واں سپارہ ہے اس کی سورۃ الناس یہ نکال لیجئے، اب انشاءاللہ اس کی ہم مشق کریں گے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم
بسم اللہ الرحمن الرحیم اب جو ہم نے مدنی قاعدے میں جو اسباق گزرے اور جو ہم نے قواعد سیکھے ان قواعد کی پہچان بھی کرنی ہے، ان میں جو جو قاعدہ آئے گا اس کی پہچان بھی کرنی ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ میٹھے میٹھے اسرائی بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، یہ ہم نے چھوٹی چھوٹی صورتیں جو ان کی ہم مشق کر رہے ہیں، اس لیے کہ نماز میں یہ چھوٹی صورتیں عموماً پڑھی جاتی ہیں، تو کم از کم یہ کہ نماز کے اندر جو ہم قراءت کرتے ہیں ان میں غلطیاں نہ ہوں، کیونکہ بعض احتیاط نہ ہونے کی وجہ سے یا مشق نہ کرنے کی وجہ سے ایسی ایسی اغلاط ہو جاتی ہیں، بڑی بڑی غلطیاں ہو جاتی ہیں کہ حرف حرف سے بدل جاتا ہے، حرکات بدل جاتی ہیں، حرکات دراز ہو جاتی ہیں، کئی ایسی بڑی غلطیاں واقع ہوتی ہیں کہ بسا اوقات معنی بھی بدل جاتے ہیں، اور بسا اوقات معنی کے اندر ایسی تبدیلیاں بھی ہو جاتی ہیں کہ نماز بھی فاسد ہو جاتی ہے۔ تو میٹھے میٹھے اسرائیل بھائیوں، اس لیے ہم نے یہ چھوٹی چھوٹی صورتوں کی مشق کا سلسلہ رکھا ہے، لہذا خوب توجہ کے ساتھ اس میں مشق کرنی ہے، اور جو جو خامیاں ہوں، کوتاہیاں ہوں، ان کو ہم نے دور کرنا ہے، اصلاح کرنی ہے، اور صحیح درستی کے ساتھ ہم نے قراءت کرنی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس قل، دو نقطے والا قاف، اس کو پر پڑھیں گے، موٹا پڑھیں گے، اس کو باریک قاف کے اتنے کل نہیں پڑھیں گے، قل۔ اب اس کی لام میں قلقلہ بھی نہیں کریں گے، قل ایسے بھی نہیں پڑھیں گے، اور قل اعوذ، ا حمزہ جو ابتدائے حلق سے ادا ہوگا، ا آگے عین وسط حلق سے ادا کریں گے، اعوذ اعوذ، جب اس کا پیش پڑھیں گے تو ہونٹوں کو گول کریں گے، اعوذ۔ اب یہاں واو مدہ ہے، ایک الف کی مقدار میں کھینچیں گے اور آگے زال پر پیش ہے، لہذا بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف پڑھیں گے ہونٹوں کو کامل گول کر کے، برب الناس، با حرف قلقلہ میں سے اور یہ تشدید ہے اس کے اوپر، مشدد ہے، لہذا خوب جماؤں کے ساتھ پڑھیں گے، برب الناس، نون مشدد ہے، لہذا ایک الف کی مقدار میں کیا کریں گے، غنہ کریں گے، قل اعوذ برب الناس ملك الناس۔ اب میم لام کاف، ان پر حرکات ہیں جو کہ بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف، یعنی تین باتوں کا ان میں خیال رکھا جاتا ہے، جیسے ملکن، ملک الناس، نون پر غنہ کیوں کیا، اس لیے کہ نون مشدد ہے، ملک الناس، الہ الناس، من شر الوسواس الخناس، من شر، یہاں غنہ کون سا قاعدہ لگے گا، ماشاءاللہ اخفاء کا قاعدہ لگے گا، نون ساکن کے بعد حرف شین حرف اخفاء میں سے، لہذا ایک الف کی مقدار میں غنہ کر کے پڑھیں گے، من شر الوسواس الخناس، واؤں کی ہونٹوں کی گلائی سے ادائیگی کریں گے، وسواس الخناس من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، یوسوسو، یوسوسو، یہ سین کو سیٹی کی آواز میں پڑھنا ہے، اس میں سختی ہے، سیٹی کی آواز میں ادا کریں گے،
يُوَسْوِسُ الَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ من الجنة والناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم.